अस्सलाम वालेकुम। मैं फराज भट्ट आप सब से मुखातिब हूँ और आप सब से अपील है कि मेरी ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ साहिबा तक और IG पंजाब तक ये वीडियो मेरी पहुंच सके। आज एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया और ये वाक़या जो पेश आया ये मेरी अपनी फैमिली के साथ पेश आया, मेरे वालिद साहब के साथ पेश आया, मेरी वालदा के साथ पेश आया। मेरी गैर मौजूदगी में 5 मुसल्लह अफराद गाड़ी पर आते हैं और मेरे वालिद घर से दरवाजे से बाहर ही निकलते हैं तो वो पूछते हैं मेरे बारे में कि फराज भट्ट कहाँ हैं। जब फराज भट्ट के बारे में पूछा जाता है तो मेरे वालिद साहब जवाब देते हैं कि वो तो घर पर नहीं हैं, वो कहीं काम से गए हैं। तो इतनी ही देर में मेरे वालिद साहब को कहा जाता है कि आप गाड़ी में बैठें। तो मेरे वालिद साहब जब इनकार करते हैं गाड़ी में बैठने से तो मेरे वालिद साहब को ज़बरदस्ती मेरे वालिद साहब के साथ हाथापाई शुरू कर दी जाती है। मेरे वालिद साहब को गंदी गंदी गालियाँ दी जाती हैं और उसके बाद मेरे वालिद साहब को खींच कर गाड़ी में डालने की कोशिश करते हैं। इसी असना में मेरी वालदा जब मेरे वालिद साहब को छुड़ाने के लिए बाहर आती हैं तो मेरी वालदा के साथ भी हाथापाई शुरू होती है और मेरी वालदा के भी कपड़े तक फाड़ दिए जाते हैं। इसके बाद जब मेरी वालदा मोहतरमा जो फालिज की मरीज़ हैं, इंतहाई परेशानी के आलम में 15 पे कॉल करती हैं तो आधे घंटे के बाद एक पुलिस एहलकार आता है और वो ये आके कह के चला जाता है कि आप थाने में तशरीफ़ लाएं। जब हम थाने में तशरीफ़ लेकर जाते हैं तो वहाँ पर जो सब इंस्पेक्टर साहब हैं जिनका नाम इकबाल है वो हमें कहते हैं जी कि उन्होंने जो पार्टी आई थी आपके घर उन्होंने भी दरख्वास्त दी है, आप भी एक दरख्वास्त दे दें। इसी असना में हम भी एक दरख्वास्त सब इंस्पेक्टर साहब को लिख कर देते हैं जो हक़ाइक़ पर मबनी है। हमने यहाँ तक कहा कि इलाके से पूछ लें, हमारी 15 पे कॉल भी चली है कि इन्होंने ये वाक़या किया। इस दौरान मेरे वालिद साहब भी वहाँ पर मौजूद थे जिनके कपड़े फटे हुए थे और मेरे वालिद साहब की उम्र तकरीबन 60 साल के करीब है। और मेरे वालिद साहब ने कहा कि सर क्या मैं एक 60 साल का बुज़ुर्ग मैं क्या 5 अफराद से मुकाबला कर सकता हूँ? क्या मेरी बीवी फालिज की मरीज़ है, क्या ये 5 अफराद से मुकाबला कर सकती है? तो आगे से सब इंस्पेक्टर साहब यही टाल मटोल करते रहे कि आप दरख्वास्त दें, हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ पूरा ताउन करेंगे, आप हमारे भी बुज़ुर्ग हैं। तो जनाब जब दरख्वास्त दे दी जाती है तो उसके बाद सब इंस्पेक्टर साहब थोड़ी देर के बाद आकर अपने कमरे में हमें ये कहते हैं कि मैंने SOP बना दी है तो SOP पे हम फ़ैसला करेंगे, तो आप को कल DSP साहिबा के पास पेश होना पड़ेगा। जनाब जिनके घर पे हमला हुआ उन्हीं को बुज़ुर्ग शहरियों को ही DSP के पास पेश होना पड़ेगा, जबकि मुल्ज़मान का पता होने के बावजूद ना उनको थाने बुलाया गया, ना उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई अमल में लाई गई। इसी के बाद जब हम थाना में पहुंचे SHO साहब के पास तो SHO साहब थाने में पहले तो मौजूद ही नहीं थे। जब उधर एप्लीकेशन की बात की तो SHO साहब कहते हैं कि आप अपने घर ही आ जाएं, तो मैं वहीं पे क्राइम सीन पे आता हूं। जब क्राइम सीन पे SHO साहब आए तो वहाँ भी आके हमें कहा जी कि SOP हमने बनाई है तो हमें SOP पे अमल करने दें, आप भी कल आ जाएँ, दूसरे मुल्ज़मान को भी बुला लें। जनाब क्या बुज़ुर्ग शहरियों पे, पाकिस्तान के बुज़ुर्ग शहरियों पे जब 5 मुसल्लह अफराद उनके घर पर आकर हमला करें फिर भी क्या SOP की ज़रूरत पड़ती है? जब इलाका मकीन ख़ुद गवाह हो कि ये वाकई 5 अफराद एक गाड़ी पे आए हैं तो क्या फिर भी SOP की ज़रूरत पड़ती है? CPO साहब आपसे गुजारिश है मेरी कि इन बुज़ुर्ग वालदैन को इंसाफ दें। बतौर सहाफ़ी ये मेरे वालदैन हैं और अगर मैं अपने वालदैन को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकता, मैं अपने वालदैन के लिए आवाज़ बुलंद नहीं कर सकता तो फिर मैं बाकी आवाम के लिए क्या तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का ज़रिया बन सकूँगा? मेरे ख़्याल से बिल्कुल भी नहीं। मुझे इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि आज जो पुलिस का रवैया था और पुलिस की जो खामोशी थी, इंतहाई मुजरमाना खामोशी थी कि एक बुज़ुर्ग शहरी जो 60 साल का है और एक बुज़ुर्ग वालदा जिनकी उम्र तकरीबन 60 साल है उनके कपड़े फाड़ दिए गए और उन्हीं के घर पे आके उनके कपड़े फाड़ दिए गए, उन्हें अगवा करने की कोशिश की गई और फिर भी आपकी पुलिस SOP बनाने पे तुली हुई थी। ये SOP बनाने का मतलब हम क्या लें? SOP बनाने का मतलब ये है कि आप मुल्ज़मान को जिन लोगों ने ये फ़ेल किया, जो दिन की रोशनी में दिन दिहाड़े ये
فیل کر کے جاتے ہیں، ایک بزرگ شہری کے گھر آ کے اس کے کپڑے پھاڑ دیتے ہیں، اس کو زبردستی کھینچ کے ساتھ لے جانے کی کوشش کرتے ہیں، اور جب اس کی بیوی اس کو بچانے کی کوشش کرتی ہے تو اس کے اوپر بھی تشدد کیا جاتا ہے اور اس کے کپڑے بھی پھاڑ دیے جاتے ہیں، اور اس کے بعد بھی اگر ایس او پی بنائی جا رہی ہے تو صاف صاف یہ کیوں نہیں کہہ دیتے ایس ایچ او صاحب کہ ہم اپنی درخواست واپس لے لیں، کیونکہ ملزمان کو بچانا ہے، ملزمان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کرنی۔ اور جناب میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ آج سے 2 دن قبل رات 1:20 میں تھانے میں جا کر میں نے اپلیکیشن دی تھی، اور اس اپلیکیشن میں بھی یہی بیان تھا کہ یہ افراد ہمیں کالیں کر رہے ہیں، مجھے کالیں کر رہے ہیں، جن کی کالز میرے نمبر پر بھی ہیں، میرے واٹس ایپ پر بھی ہیں، اور یہ مسلسل تھریٹ کر رہے ہیں اور میسیجز بھی موجود ہیں، آپ ان کے خلاف قانونی کارروائی کریں۔ اس وقت جناب ایس ایچ او راجہ عثمان صاحب نے مجھے یہ کہا تھا کہ فراز صاحب آپ گھر چلے جائیں، اگر وہ اب آپ کے گھر آتے ہیں تو میں انہیں گرفتار بھی کروں گا اور میں ایف آئی آر کا اندراج بھی کروں گا جناب۔ لیکن آج وہی بات ہوئی کہ مجھے اس ٹائم خالی صرف مجھے خاموش کروانے کے لیے ایک دلاسا دیا گیا، اور دلاسے کا سبب آج یہ بنا کہ آج میری غیر موجودگی میں میرے والدین پر تشدد ہوا اور میرے گھر پر آ کے تشدد کیا گیا اور میرے والد صاحب کو اغوا کرنے کی کوشش کی گئی۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اب انصاف ملے گا۔ میری سی پی او راولپنڈی صاحب آپ سے، آر پی او راولپنڈی صاحب آپ سے، آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان صاحب آپ سے، اور جناب محترمہ مریم نواز صاحبہ آپ سے گزارش ہے کہ مجھے نہیں، میں صحافی ہوں، آپ مجھے انصاف نہیں مل رہا، لیکن خدا را ان بزرگ شہریوں کو انصاف دے دیں، میرے والد صاحب کو، میری والدہ کو انصاف دے دیں، جو بے بسی کی تصویر بنے ہوئے ہیں کہ ان کا بیٹا صحافی ہے اور میں PYJA کا پٹھوار ینگ جرنلسٹ ایسوسی ایشن کا میں جوائنٹ سیکرٹری ہوں۔ اگر میں جوائنٹ سیکرٹری ہو کر بھی پولیس کا رویہ میرے ساتھ ایسا ہے اور میرے ماں باپ کے اوپر ہی حملہ ہوا اور میرے ماں باپ کو انصاف نہیں مل رہا، تو جناب عام آدمی کا کیا حال ہوگا، عام آدمی کے ساتھ کیا کیا جاتا ہوگا ہمارے تھانہ جات میں۔ تو جناب محترم، میری آپ سے ایک پرزور اپیل ہے، میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے والدین کو انصاف دیا جائے۔ میرے بزرگ والدین پر 5 مسلح افراد نے جو قبضہ مافیا سے بھی تعلق رکھتے ہیں، جن کا کہنا یہ ہے کہ ہم بندہ مار دیتے ہیں تو ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ جناب میرے والدین کو تحفظ دیا جائے، اور والدین کو تحفظ دینے کی درخواست آج اس واقعے سے 2 دن پہلے میں راجہ عثمان صاحب کو تھانے میں دے کر آیا تھا، لیکن اس درخواست پہ نہ ای ٹیگ لگایا گیا اور نہ ہی اس درخواست پہ عمل ہوا۔ اگر اس درخواست پہ عمل ہو جاتا تو آج میرے والدین تشدد کا نشانہ نہ بنتے، میرے والدین کو اغوا کرنے کی کوشش نہ کی جاتی، اور میں صحافی ہوں، اور صحافی اگر اپنے والدین، صحافی کے والدین ہی محفوظ نہیں ہیں تو عام آدمی کا کیا حال ہوتا ہوگا۔ مجھے نہیں پتا کہ پولیس ڈیلے ٹیکٹکس کیوں کر رہی ہے، پولیس نے ایس او پی کا کیوں کہا کہ ہم ایس او پی بنا رہے ہیں، جبکہ پولیس بھی جانتی ہے کہ واقعی وہ لوگ آئے اور میرے گھر پہ حملہ آور ہوئے۔ اگر پولیس یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہ میرے گھر آئے ہیں، میرے بزرگ والدین پہ تشدد کیا ہے، اس کے بعد بھی اگر ایس او پی بناتی ہے تو جناب بطور صحافی میں یہی سمجھوں گا کہ پولیس ملزمان کو پروٹیکٹ کر رہی ہے اور ہمیں انصاف نہیں دیا جا رہا۔ تو آئی جی صاحب میری آپ سے اپیل ہے، سی پی او راولپنڈی صاحب میری آپ سے اپیل ہے کہ مجھے راولپنڈی پولیس نے ایوارڈ دیا ہے، لیکن اگر میرے والدین ہی محفوظ نہیں ہیں تو میں پھر اس ایوارڈ کو کیا کروں؟ برائے مہربانی ہم پر رحم کیا جائے، ہمیں انصاف دیا جائے اور میرے والدین کو تحفظ فراہم کیا جائے، کیونکہ اس وقت میرے والدین انتہائی دکھ اور تکلیف کا شکار ہیں۔ اور آج وومن ڈے تھا، وومن ڈے پر میری والدین پر، میری والدہ پر جو فالج زدہ ہیں، جو فالج کی مریض ہیں، ان پر حملہ کیا گیا، ان کے کپڑے پھاڑ دیے گئے، اور میں اس سے زیادہ کیا اپیل کر سکتا ہوں کہ آئی جی صاحب آپ کی طرف ہی ہماری نگاہیں انصاف کے لیے، سی پی او صاحب ہم آپ کے انصاف کو دیکھ رہے ہیں۔ میری مریم نواز صاحبہ سے بھی گزارش ہے کہ آج وومن ڈے پر میری فالج زدہ 60 سالہ بوڑھی ماں پر حملہ کیا گیا، ان پر تشدد کیا گیا، ان کے کپڑے پھاڑے گئے اور گھر آ کر پھاڑے گئے، جس کے علاقہ مکین بھی گواہ ہے، لیکن آپ کے ایس ایچ او صاحب، آپ کے چوکی انچارج صاحب ایس او پی بنانے پر فضد ہیں، جنہوں نے ہمیں ایس او پی کا کہہ کر اس واقعے کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں اور ملزمان کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں۔ خدا را میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ بطور صحافی میں نے اس ملک کے لیے کافی کام کیا، میں نے اپنی عوام کے لیے کافی کام کیا،
میں ہمیشہ غریب کی آواز بناؤں، لیکن آج میں اپنی والدین کو دیکھتا ہوں تو میری طرف بے بسی کی نظر سے دیکھتے ہیں، کیونکہ آج میرے والدین ہیں وہ انصاف سے قاصر ہیں۔ پولیس میرے والدین کو انصاف دینے سے قاصر نظر آ رہی ہے۔ خدا را میرے والدین کو انصاف دیا جائے، ہمیں تحفظ دیا جائے، ہم پر رحم کیا جائے۔